अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज अपोजिशन लीडर और पीटीआई के रहनुमा उमर अयूब ने मोहसिन नकवी के सामने पार्लियामेंट के इजलास में उनकी खूब चित्रोल की। जिस तरह से मोहसिन नकवी ने अवाम पर जुल्म सितम किया और जिस तरह से पंजाब के बाद अब वफाक को बर्बाद करने की कोशिश कर रहा है, इस पर उमर अयूब का क्या कहना था, आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब स्पीकर, आपकी तवज्जो मैं मबसूल कराना चाहता हूँ। आर्टिकल 16 कॉन्स्टिट्यूशन का काइंडली ज़रा आप पढ़ लीजिएगा मेरे साथ, और बाकी मेंबर्स को भी मैं पढ़ाना चाहता हूँ। आर्टिकल 16 जनाब स्पीकर कहता है, एवरी सिटीजन शैल हैव द राइट टू असेंबल पीसफुली एंड विदाउट आर्म्स subject to any reasonable restrictions imposed by law in the interest of public order। जनाब स्पीकर, अभी मेरे फाजल दोस्त यहाँ पे जमशेद दस्ती साहब ने बात की। यहाँ पे जनाब स्पीकर परसों चौथ से पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में सेक्शन 144 इम्पोज किया जा रहा है, और सेक्शन 144 ये सीआरपीसी आपकी यहाँ पे सेक्रेटेरिएट से मैंने मंगा ली है, और इसका आप ज़रा मुआयना करें और इसको पढ़ें। ये आपके मुख्तलिफ चीज़ें पूरी करनी होती है, कंडीशनैलिटीज़, उसके बाद इम्पोज होता है। यहाँ पे फॉर्मर चीफ मिनिस्टर, केयर टेकर चीफ मिनिस्टर पंजाब, इलीगल केयर टेकर चीफ मिनिस्टर पंजाब मौजूद है, जो कि गैबाना तौर पे इंडिपेंडेंट इलेक्ट होके आ गया। होता नहीं है, पर पता नहीं कैसे हुआ। पर जनाब स्पीकर, मैं आपसे ये अर्ज करता चलूं कि इस वक्त मेरे पास ये मोबाइल फोन्स पे नौशहरा विरका NA81 गुजरांवाला में लेके पूरे पंजाब में इस वक्त पुलिस फोर्स इतनी भारी नफरी में आई है सिर्फ पीसफुल असेंबली रोकने के लिए। यहां पे PMLN या कॉल करे या कोई फंक्शन करे, या तो सियासी पार्टी, या तो आप ये हाउस डिसाइड करे कि पाकिस्तान एक डिक्टेटरशिप है, पाकिस्तान एक जमहूरी निज़ाम नहीं है, यहां पे कोई जमहूरियत नहीं है, यहां पे सिर्फ मुस्लिम लीग नून की डिक्टेटरशिप है, और हमें एक नया हिटलर शहबाज शरीफ के शक्ल में मिला है, और हिमलर जो है वो मोहसिन नकवी मिला है। ये हम लोग या डिसाइड कर लें तो फिर तो दूसरी बात है। पर जनाब स्पीकर, यहां पे जितने हमारे साथी हैं लाखों वोट लेके आए हैं, हम लोग इसकी मुज़ामत भी करते हैं, और फिलफोर इस हाउस से इंस्ट्रक्शंस जानी चाहिए पंजाब की इंतजामिया, और बिलखसूस मैं ये बात यहां पे बात करता हूं, इसको आप हज़फ करें या जो भी मर्जी ये करें, जो पंजाब का IG है वो एक टाउट है, वो करप्ट आदमी है, डॉक्टर उस्मान। वो क्लियर कट बात मैं करता हूं। ये टाउट लफ्ज को हम एक्सपंज करते हैं। मैं, आप जो मर्जी करें स्पीकर साहब, पर मैं ये बात मैं क्लियर कट, क्योंकि ये दिल से बात आ रही है। उस शख्स ने अपना, मेरा ख्याल है, आखिरत भी खराब किया, और लोगों के खिलाफ जो जुल्म जबर होता रहा है। पंजाब पुलिस एक पुलिस फोर्स नहीं रही है, वो पुलिस फोर्स से मर्सनरी फोर्स में डॉक्टर उस्मान और इस शख्स मोहसिन नकवी के किए हुए करतूत की वजह से बनी है। एक डिसिप्लिन फोर्स से इनडिसिप्लिन फोर्स बनी है, और सानिया भावलनगर वो इसी वजह से हुआ है कि वहां पे बगैर वारंट्स के एक घर में गए, और वहां पे जिस वक्त उन्होंने रेड किया तो IG ने कहा, और यहां के ख्वाजा आसिफ ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे कहा कि जनाब यहां पे बगैर वारंट के रेड हुए। तो हमारे घरों में ये सारे यहां पे जो लोग हैं, यहां पे क्या पंजाब पुलिस फोर्स और बाकी पुलिस फोर्सेस आके हमारे घरों में गुलदस्ते लेके और वारंट फ्रेम करके आते थे? हम लोग पूछते हैं जनाब स्पीकर इन लोगों से। ये इस पुलिस फोर्स को मर्सनरी पुलिस फोर्स बनाने में ये लोग जिम्मेदार हैं। वी कंडेम दिस। और दूसरी अहम बात जनाब स्पीकर, यहां पे फ्री असेंबली होनी चाहिए, आपकी चेयर से रूलिंग आनी चाहिए, फ्री असेंबली यहां पे आइन का मैं फिर कोट कर लेता हूं। और दूसरी अहम बात, भावलनगर में ये एग्जाम्पल बनती है कि जिस वक्त पुलिस फोर्स किसी घर में बगैर वारंट के जाए और पुलिस गर्दी करे,
تو 50-100 آدمی اکٹھے کر کے تو ان کی دھوبی پٹکار یا دھوبی دلاؤ اور ڈڈو پریڈ کرائیں تو وہ سدھر جاتے ہیں؟ کیا یہ میسج انہوں نے دی ہے؟ جناب اسپیکر، اس انسیڈنٹ کا میں پھر فلور آف دا ہاؤس پہ بات کرتا ہوں، بھاول نگر انسیڈنٹ کا، وہاں پہ آپ کی جوڈیشل انکوائری ہونی چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ آج کے حوالے سے اور اس کے سامنے اور جناب اسپیکر آج پھر میں ریپیٹ کرتا ہوں، پورے پنجاب میں رات سے ریڈ شروع ہیں. وی کنڈیم دیٹ، وی کنڈیم دس. آرڈر ان دا ہاؤس. آپ تشریف رکھیں اپنی سیٹوں پہ. اور اس کا جناب اسپیکر وی کنڈیم دس. امیجیٹ یہ پولیس گردی ختم ہو. ہم لوگوں نے ہمیشہ پیسفل اسمبلی کی ہے اور یہ چیز جو ہے قابل قبول نہیں ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ کیونکہ یہ اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری بھی انٹیریئر منسٹری کے نیچے آتی ہے، یہاں پہ بھی اسلام آباد میں یہ اس چیز سے نہیں نکل سکتے. اسلام آباد میں بھی پیسفل ریلیز نکلیں گی، کسی قسم کی دفعہ 144 کی ضرورت نہیں ہے. جناب اسپیکر، میں آخری 2 بات کر کے پھر یہاں پہ بیٹھوں گا. بشرا بی بی کا کیس، یہاں پہ جو ان کے ساتھ ظلم و ستم ہو رہا ہے، ایک چھوٹے سے کمرے میں اڈیالہ جیل کی اتھارٹیز نے ان کو محصول کر کے بند کیا ہوا ہے. ان کو میڈیکل ٹریٹمنٹ ان کی مرضی کی نہیں مل رہی. ان کے سکینز گورنمنٹ ہسپتال میں ان کو مینیپولیٹ کرنے کے چانسز بہت زیادہ تھے، اور جو ہوتے بھی رہے. ہماری ڈیمانڈ ہے کہ ان کو جلد از جلد رہا کیا جائے، کیونکہ وہ عدت کیس میں کبھی پروسیکیوٹر ادھر بھاگتا ہے، گورنمنٹ کا وکیل کبھی ادھر بھاگتا ہے کبھی ادھر بھاگتا ہے. بوگس کیس ہے وہ. اور جناب اسپیکر، ان کو میڈیکل فیسلٹیز، میڈیکل سکین پرائیویٹ ہسپتال سے، شوکت خانم سے اور شوکت خانم کے ڈاکٹر سے ان کو مہیا کی جائے، کیونکہ ہمیں یہ گورنمنٹ کے ہسپتال کے ڈاکٹرز اور ان کے سکینز پہ بالکل ہمیں بھروسہ نہیں ہے، کیونکہ یہ مینیپولیٹ ہوتے ہیں جس طرح کے پلیٹلیٹس نیچے سے ایجنسیز نے اس وقت بھی مینیپولیٹ کیے تھے. جناب والا، میں آخر میں آپ سے یہ رولنگ ایک بار پھر چاہوں گا، آپ سے ایک کلیئر کٹ رولنگ آنی چاہیے کہ پنجاب گورنمنٹ کو اور یہاں پہ فیڈرل گورنمنٹ کو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو دیوار سے لگانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ہم لوگ یہاں پہ ٹھیک ٹھاک تعداد میں موجود ہیں. ہم لوگ محب وطن لوگ ہیں. 3 کروڑ لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ووٹ دی ہے. یہ حکومت فارم 47 کی بیساکھیوں پہ آئی ہے، اور یہ ایسی چیزیں 2 منٹ میں تبدیل ہو جاتی ہیں. جناب اسپیکر، زندگی کا اور حکومت چینجز کا، موت کا کوئی پتہ نہیں لگتا. وقت آنے جانے میں کوئی چیز نہیں. جناب اسپیکر، میں اسی لیے آپ کا گزارش کروں گا کہ پلیز آپ کی کلیئر کٹ فار ڈیموکریسی یہ رولنگ جو ہے یہ کلیئر کٹ ہے. ابھی جمشید دستی صاحب نے بات کی تھی، یہاں یہ جمشید دستی صاحب یہاں پہ موجود ہیں، یہاں پہ ہمارے مختلف ساتھی سارے پنجاب کے موجود ہیں. ان کے حلقوں میں ابھی یہ جب جائیں گے تو ان کے پیچھے جناب اسپیکر اریسٹ کے لیے پولیس تیار ہوگی. لہٰذا ڈگنیٹی آف دا ہاؤس آپ نے پروٹیکٹ کرنا ہے. بہت شکریہ جناب اسپیکر. شکریہ. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ جس طرح محسن نقوی کو پنجاب کا نگران وزیر اعلیٰ بنایا گیا اور کئی مہینوں تک غیر قانونی غیر آئینی طور پر نگران وزیر اعلیٰ بن کر مسلط رہا اور نہ صرف عوام کے پیسے پر عیاشی کرتا رہا بلکہ اسی عوام کو ظلم و ستم کا اور تشدد کا نشانہ بھی بناتا رہا، اور اس نے پولیس کی رہتی سہتی ساکھ کو بھی ختم کر دیا ہے. اور آج وہی انسان جو پنجاب کا نگران وزیر اعلیٰ تھا، اسے وفاقی وزیر داخلہ بنا کر دوبارہ سے اس ملک پر مسلط کر دیا گیا ہے. ناظرین، محسن نقوی کو لانے والے کون تھے یہ بظاہر تو نہیں پتا چلتا، لیکن جس طرح سے محسن نقوی کو لا کر اس ملک پر مسلط کر دیا گیا ہے یہ تو پوری عوام کو پتا ہے. تاکہ جس طرح سے اس نے صوبہ پنجاب میں عوام پر اور پی ٹی آئی پر ظلم و ستم کیا ہے، بالکل اسی طرح اب یہ وفاقی لیول پر یعنی ملک بھر میں اپنی فرونیت سے لوگوں کو ڈرا سکے اور ان پر ظلم و ستم کر سکے اور ان کی آوازیں بھی بند کروا سکے. ناظرین، نگران حکومت کا کام ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشنز کروانا ہوتا ہے، اور آنے والی حکومت میں نگران حکومت میں سے کسی بھی شخص کو کوئی بھی عہدہ نہیں مل سکتا. لیکن کیا کریں، پاکستان کا نظام ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس. یہی وجہ ہے کہ محسن نقوی کو نگران وزیر اعلیٰ کے بعد نوازنے کے لیے وفاقی وزیر داخلہ بنا دیا گیا ہے. ناظرین، آپ کے اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.